अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ शेयर, लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट आपने ज़रूर करना है और फीडबैक सजेशन से ज़रूर आगाह करते रहा करें। आपके कमेंट्स बहुत ही एक वो होता है ना कि मोटिवेशन और बहुत ही इनकरेजिंग होते हैं। बहुत इनकरेजमेंट मिलती है आपके फीडबैक से। ज़रूर अपनी राय से भी आगाह कीजिए और करते रहिए। मौजूदा हालात के हवाले से बेहतरी आप कैसे एक्सपेक्ट करते हैं, ताकि हम वो फिर अपने टीवी शो पे कहीं ना कहीं मैं फिर इनकॉर्पोरेट भी करती रहूं, और मैं ज़रूर करती भी हूं। जो अवामी राय होती है वो आप सब की राय है। जो अवाम के हवाले से कहा जाता है कि जिस ताकत का सरचश्मा आप अवाम हैं, और जिस किस्म के हालात हैं जहाँ पे अवाम की सही की तो कोई कोई हैसियत ही नहीं नज़र आ रही है। जिस किस्म के हालात और जिस नहज पे लेके चले गए हैं हमारे इस वक्त मौजूदा हुक्मरान एंड ऑल दोज हु आर ऑथराइजिंग सच मेजर्स। सो आज की जो वीडियो है वो करने का मकसद ये है कि 2 रोज़ कबल जो ख़बर सरफेस करती है उस हवाले से है। उमर अयूब ख़ान साहब सब जानते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और मौजूदा कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर हैं आप। और आपको पता है उमर अयूब ख़ान साहब का मोस्टली इस पूरे हालात में गुज़िश्ता इस 2-3 साल के अरसे और बिलखसूस गुज़िश्ता साल के इलेक्शंस के बाद उनको जब भी शो पे बुलाया उनका गला ख़राब ही पाया है। उनकी आवाज़ बैठी हुई होती है, वो तकरीर करते हैं अपोजिशन लीडर की हैसियत से कौमी असम्बली में। अक्सर उनकी तकारीर जो है वो रोक दी जाती है, नशर नहीं की जाती है, और उसके साथ साथ ही फिर उनको जो है वो चीख चीख के अपना मुद्दा जो है वो सामने फ्लोर ऑफ द हाउस रखना पड़ रहा होता है। सो मोस्टली उनकी आवाज़ बैठी हुई होती है। उमर अयूब ख़ान साहब की सीट बहरहाल अब ख़तरे में नज़र आ रही है, और इलेक्शन धांधली के इस पूरे मामले में, इस केस में अहम पेशरफ्त 2 रोज़ कबल सामने आई कि जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से जो उमर अयूब ख़ान साहब की दरख्वास्त थी जो स्टे के हवाले से, हुक्म इम्तना के हवाले से, उसको ख़त्म करके इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फरीकैन को सुनकर फैसला देने की हिदायत कर दी। अब आप इमेजिन करें कह कौन रहा है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट जिसके चीफ जस्टिस इस वक्त एक्टिंग चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब हैं, जिनकी सीनियरिटी और उस पर एक मुद्दा ऑलरेडी खड़ा हो चुका है जब से उनकी ये तैनाती हुई है यहाँ पर, जो ट्रांसफ़र होके ये आए हैं। उसके साथ साथ ही वो कह किसको रहे हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जिसका बायस बहुत आया है, जिस किस्म की उसने अपने जुरिस्डिक्शन के बरखिलाफ जाके जो इकदाम किए वो भी सबके सामने हैं। और कुछ हम आपके सामने अब जो क्रोनोलॉजी ऑफ इवेंट्स रखेंगे तो उसमें आपको नज़र भी आएगा। ये एक उमर अयूब ख़ान साहब की सीट का मामला है, और मैं भी आगे भी चलती हूँ कि उनके ओपोनेंट ने जो रवैया अख्तियार किया है वो इलेक्शंस वाले दिन क्या था, वो इलेक्शंस के 3 माह के बाद क्या था, अचानक से उनको किसने जगाया है, उस पर भी बात करते हैं। लेकिन उससे पहले कि अगर तो उमर अयूब ख़ान साहब की सीट इसी तरह से ख़तरे में नज़र आई, तो आगे और भी लोग हैं जो कि इनको ज्वाइन करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे ये जो नाअहली की तलवार अब लटकाई जा रही है, एक तो मखसूस नशस्तें अदालत के अहकामात के बावजूद, सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बावजूद मखसूस नशस्तें ना देना, और फिर उसके ऊपर सोने पे सुहागा, जिसको बहरहाल अदालत अपने हुक्म पर अमल दरामद करवा भी नहीं सकी। नज़र नहीं आया कि किसी के ख़िलाफ़ कोई कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग्स नज़र आएँ। बट अब अगर नाअहली की तलवार जो सिर्फ़ एक पे नहीं, वो काफ़ी होंगे इसकी ज़द में, क्योंकि आपको पता है कि जो 9 मई के केसेस हैं, जिनको सुप्रीम कोर्ट ने ही कहा है कि 4 माह के अंदर इन 9 मई के केसेस को जो है वो निपटा दिया जाए। तो इसमें नेचुरली पता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले से असेस कर रही है कि इसमें रिलीफ तो मिलेगा नहीं, एविडेंसेस ऑल्दो के मौजूद नहीं। और हम उस दिन एजाज चौधरी साहब के उस केस के हवाले से बात कर रहे थे कि जिसमें जज साहब ने कहा था कि हमें दिखाएं कि किस तरह से प्रोवोक किया, उकसाया कैसे है। और प्रोसिक्यूशन जो है वो इस हद तक भोंडे जो है वो मौक़िफ़ लिए बैठी थी कि जी उनके पास जो वीडियो थी वो एक इंटरव्यू का हवाला दे रहे थे जो कि 17 मई का था, वो एक ऑडियो का हवाला दे रहे थे जो कि 10 मई का था। तो अदालत बोल रही थी, जज साहब कह रहे थे कि जी 9 मई या 9 मई से पहले का आप बताएं कि प्रोवोक कैसे किया गया, उकसाया कैसे गया। सो वो नहीं बता सकी प्रोसिक्यूशन। सो बहरहाल लेकिन जिस तरह से ड्रैग किया गया इस 9 मई को, वो नज़र आ रहा है कि इन 4 माह के अंदर 9 मई के इस तनाजुर में इनको सज़ाएँ तो दी जाएंगी,
اور سزاؤں کے بعد پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان وہ ہمیں ایکٹیو نظر آئے گا. وہ نااہلی کی صورت میں سیٹس جو ہے وہ ویکیٹ ہوں گی اور جو سیٹس پر دوبارہ بائی الیکشنز ہوں گے تو پھر وہ اپنے من پسند مزید لوگ لے کر آئیں گے. سو لہٰذا یہ ایک پورا مزید ایک فردر پلان بنایا گیا ہے ٹو ویکن ون پارٹی وچ obviously holds the popularity intact. مقبولیت جو ہے اس ایک جماعت کی، اس ایک جماعت کے بانی چیئرمین کی، وہ انٹیکٹ ہے. لیکن اب کس طرح سے اور مزید حربے استعمال کیے جا رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہے. سو 4 ماہ کے اندر یہاں 9 مئی کے کیسز، لیٹس لنک اٹ، جو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ 9 مئی کے کیسز یہاں پہ کنکلوڈ ہو رہے ہوں گے 4 ماہ کے اندر. اور نااہلی کے تناظر میں نااہلی کے ساتھ ساتھ پھر ہمیں وہ سیٹس جو ہے وہ ویکیٹ ہوتی ہوئی نظر آئیں گے. سو یہ عمر ایوب خان صاحب کے پیچھے کیوں جایا جا رہا ہے، اس پہ ہم ذرا اینڈ پہ بات کریں گے. لیکن اس سے پہلے ہم آپ کو بتائیں کہ عمر ایوب خان صاحب کا جو اپوننٹ تھا مسلم لیگ نون کے بابر نواز خان صاحب، جس دن الیکشنز ہوئے اس دن بابر نواز خان صاحب رزلٹس دیکھنے کے بعد وہ فیس بک پہ جا کے اپنے ویریفائڈ اکاؤنٹ سے لکھتے ہیں کہ میرے ہری پور کے عزیز دوستوں، بھائیوں، بزرگوں، ماؤں اور بہنوں، السلام علیکم. میں آپ سب کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے ووٹ دی اور سپورٹ کیا. ہم سب نے مل کر ایک بہترین مقابلہ کیا ہے جس میں آپ سب کی بھرپور محنت شامل ہے. آپ کی محبتوں کا شکریہ. میں عمر ایوب خان اور پی ٹی آئی کے تمام ورکرز کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور کھلے دل سے شکست تسلیم کرتا ہوں. ایک بار پھر سنیے، میں عمر ایوب خان اور پی ٹی آئی کے تمام ورکرز کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور کھلے دل سے شکست تسلیم کرتا ہوں. یعنی کہ کنسیڈ کر لیا تھا انہوں نے، ریزلٹس ایکسیپٹ کر لیے تھے، شکست تسلیم کر لی تھی. انشاءاللہ ہم مزید محنت کریں گے اور اپنی غلطیوں کو درست کرنے کی کوشش کریں گے اور بھرپور اپوزیشن کے ساتھ ساتھ اگلے الیکشن کی تیاری کریں گے اور انشاءاللہ بھرپور مقابلہ کریں گے. ہار جیت کھیل کا حصہ ہے. انشاءاللہ ایک نئے عزم کے ساتھ دوبارہ ابھریں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد. آپ کا خادم بابر نواز خان. سو بابر نواز خان صاحب کا یہ فیس بک کا پوسٹ تھا جو کہ بعد میں 2 ماہ کے بعد ڈیلیٹ کر دیا گیا. اور یہ لیکن اسکرین شاٹس آر ویری بروٹل. سوشل میڈیا کے حوالے سے جو ناپسندیدگی ہے اس کی ریزنز ہیں اور دس از ون آف دا ریزنز کہ اسکرین شاٹ جو ہے وہ ایک ہمیشہ کے لیے ایک ایویڈنس جو ہے آپ پیچھے چھوڑ جاتے ہیں. عمر ایوب خان صاحب نے ان کا ٹویٹ جو ہے وہ کوٹ ٹویٹ کیا ثاقب بشیر صاحب کا اور لکھا کہ I was in hiding during the 8 February 2024 elections due to multiple FIRs on me and could not even campaign. یعنی کہ میں چھپا ہوا تھا 8 فروری 2024 الیکشن والے دن کیونکہ میرے اوپر ملٹیپل FIRs تھی اور میں کیمپین بھی یعنی کہ اپنی انتخابی مہم وہ بھی نہیں چلا سکا. میں نے PMLN کے جو امیدوار تھے ان کو ایک بھاری مارجن سے یعنی کہ 82,000 ووٹ سے زائد کی برتری کے ساتھ میں نے ان کو ایک شکست دی اور میرے کافی کولیگز اور سپورٹرز جو ہے ان کو اریسٹ کیا گیا تھا کیمپین کے دوران. اور مجھے تو انہوں نے اپنے والد صاحب کے جنازے میں بھی شرکت پوری طرح سے نہیں کرنے دی گئی. انٹیلیجنس ایجنسیز اور جو پولیس تھی وہ مسلسل مجھے گرفتار کرنے کی کوششوں میں لگی رہی اور جب میں اپنے والد صاحب کو دفنا بھی رہا تھا تب بھی گرفتاری کے اٹیمپٹس جو ہے پولیس اور ایجنسیز کی طرف سے کی جاتی رہیں. اور جو قبرستان انہوں نے بتایا کہ جو گاؤں ریحانہ وہاں پر پولیس جو ہے موجود تھی. وہ کہتے ہیں کہ میں جب اپنے والد صاحب کو دفنا رہا تھا تب بھی آ کے یہ وہاں پر انہوں نے مجھے آخری جو رسومات تھیں وہ بھی صحیح طرح سے ادا نہیں کرنے دی گئیں. یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد صاحب کی آخری دعا میں کروانے کے لیے میں اپنے والد صاحب کی دعا بھی جو ہے وہ صحیح طرح نہیں کرا سکا. سو وہ کہہ رہے کہ کافی ملٹیپل اریسٹ اٹیمپٹس تھے. اکبر ایوب خان صاحب انہوں نے کہا ان کا ذکر کیا. انہوں نے ارشد ایوب خان صاحب کا جو PTI MPA کینڈیڈیٹ ہیں ان کا ذکر کیا. اپنے 16 سال کے بیٹے کا ذکر کیا عمر ایوب خان صاحب نے. یوسف ایوب خان صاحب جو ان کے کزن ہیں وہ اریسٹ ہوئے. ان کو پشاور جیل جو ہے وہ منتقل کیا گیا. وہ کہتے ہیں میرے اوپوننٹ نے یعنی کہ میرے مخالف نے اپنی جو شکست ہے اس کو تسلیم کیا 9 فروری 2024 کو اور فیس بک پہ پوسٹ کیا جو کہ ڈیلیٹ کر دیا گیا جو ہم نے ابھی آپ کو دکھایا ہے 2 مہینے بعد. اور اسکرین شاٹس وہ کہتے ہیں میرے پاس اسکرین شاٹس ہیں. He did not challenge the result with the stipulated time. یعنی کہ جو ایک 60 دن کا ایک وقت مقرر ہے کہ آپ الیکشن کی دھاندلی کے حوالے سے جو پٹیشنز اپنی درخواستیں ہیں وہ آپ فائل کر سکتے ہیں. اس کے لیے ایک وقت مقرر ہے یعنی کہ 60 دن میں آپ کر سکتے ہیں اور 60 دن میں ایسا ان صاحب نے نہیں کیا بابر نواز خان صاحب نے.
اور یہ جاتے ہیں 60 دن کے بعد، بلکہ ہماری اطلاعات کے مطابق یہ جاتے ہیں تقریباً کوئی مئی میں، یعنی کہ فروری میں الیکشن ہوئے، مارچ اپریل میں 3 ماہ کے بعد یہ جاتے ہیں. اور ان کی جو ایلیگیشن ہے وہ کہتے ہیں بابر نواز خان صاحب کی یہ جوک آف دا سینچری ہے. اور ای سی پی وہ کہتے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ہیئرنگز شروع کر دی. پھر انہوں نے چیلنج کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کے مینڈیٹ کو لے کے کہ ان کی جورسڈکشن ہی نہیں بنتی. اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہوں نے یہ چیلنج کیا تھا کیونکہ لا ریکوائرڈ دا ای سی پی ٹو سینڈ دا کیسز ٹو ٹریبیونلز. ای سی پی کر ہی نہیں سکتا، اس کی جورسڈکشن ہی نہیں ہے. یہ الیکشن ٹریبیونلز یہ معاملات دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ای سی پی الیکشن ٹریبیونل کا رول نہیں اڈاپٹ کر سکتا. اسٹے جو ہے وہ گرانٹ کر دیا گیا تھا چیف جسٹس اس وقت کے جو جسٹس عامر فاروق صاحب ہیں ان کی جانب سے، اور اب اس کو ویکیٹ کر دیا ہے اور ای سی پی کو بولا ہے الیکشن کمیشن کو کہ وہ کیس ڈیسائیڈ کرے ایز پر لا. مطلب امیجن کریں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ایز پر لا چیزیں، ایز اف ابھی تک یہ جو کچھ کر رہا تھا وہ ایز پر لا جو ہے وہ کر رہا تھا. اور جس قسم کے اقدامات کیے گئے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے، اب ان کو بتایا جا رہا ہے باقاعدہ طور پہ کہ وہ ایز پر لا ڈیسائیڈ کریں اور تمام فریقین سے بات کریں، ناٹ کنسیڈرنگ دا فیکٹ کہ یہ ان کا کام نہیں ہے، یہ ٹریبیونلز کا کام تھا. اور ٹریبیونلز کا کام تو 180 دن کے اندر بھی تمام معاملات کو ڈیسائیڈ کرنا تھا. الیکشن کے حوالے سے جو پٹیشنز تھیں ان کا فیصلہ کرنا تھا. 180 دن گزرے ہوئے بھی جو ہے وہ تقریباً اتنا عرصہ گزر چکا ہے. الیکشن جو ہیں وہ لاسٹ فیبرری 2024 کو الیکشنز ہوئے اور اب 14 ماہ گزرنے کے بعد بھی آپ یہ حال دیکھ رہے ہیں کہ ابھی تک پٹیشنز جو الیکشن پٹیشنز ہیں وہ ڈیسائیڈ ہی نہیں ہوئی ہیں. مطلب ہمارا ملک اس وقت ایک مذاق بن کے رہ گیا پوری دنیا میں کہ الیکشنز ہی کے اس تنازع سے ہم باہر نہیں نکل سکے ہیں. آپ نے مینڈیٹ تو جس کا تھا وہ تو آپ نے لیا ہی لیا، بٹ آپ پٹیشنز بھی ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے. آپ مطلب امیجن کریں کہ جس طرح سے اس پورے نظام کی جو دھجیاں بگیری گئی ہیں وہ سب کے سامنے ہے. اس وقت یہ ایک تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے تھرو پیپل لائک بابر نواز خان ایز ویل، جو کہ نظر آ رہا ہے کہ اگر وہ مئی میں وہ جاگتے ہیں اور وہ مئی میں آ کے ایک دم سے ان کو یاد آتا ہے جنہوں نے اپنی شکست تسلیم کیے ہوئے 3 مہینہ گزر چکا تھا، ایک دم سے ان کو بتایا جاتا ہے، جھنجھوڑا جاتا ہے کہ یار اٹھو اور اٹھ کے اپنی جو ہے وہ کلیم کرو اپنی جیت. جس طرح سے کورٹس کے حال ہیں وہ آپ کے سامنے ہے. یہ عدالتیں جن کا کام تھا انصاف فراہم کرنا، یہ عدالتیں خاموش تماشائی بنی جو ہے معذرت کے ساتھ وہ بیٹھی ہیں. اور جو الیکشن ٹریبیونلز ہیں وہ بظاہر ایک سٹینڈ سٹل پہ نظر آ رہے ہیں. ان کا ایسا لگ رہا ہے کہ بالکل ڈس فنکشنل ہو گئے ہیں، کام نہیں کر رہے. 180 دن میں ڈیسائیڈ کرنا تو بہت دور کی بات، وہ تو گزرے ہوئے بھی بہت ٹائم ہو گیا ہے. لیکن جو ہے وہ ججز پہ بہت ان کی کارکردگی پہ حرف آئے گا اس پورے تناظر میں. اور اگر آپ یہاں کی عوام کو خاموش کر لیں، لیکن انٹرنیشنل کمیونٹی اس چیز کو دیکھ رہی ہے، پورا عالمی دنیا اس چیز کو دیکھ رہی ہے کہ یہاں کی عدالتوں نے، یہاں کے کورٹس نے ان الیکشنز کی سے متعلق درخواستوں کے حوالے سے کیا کیا، یہاں پہ لوگوں کو انصاف دلوانے کے حوالے سے کیا کیا، یہاں پہ لوگوں کو ان کے رائٹس فراہم کرنے کے حوالے سے کیا کیا، یہاں پر اپنے عدالتی فیصلوں کو پر عمل درآمد کروانے کے حوالے سے کیا کیا. وہ آج ایک ڈان کی کا کارٹون ہے، وہ بھی میں ذرا شیئر کرتی ہوں. آپ دیکھیں کہ کس طرح سے چھرا بھونکتے ہوئے نظر آ رہا ہے کہ کورٹ کا جو آرڈر تھا اس میں اڈیالہ کا جو سپرنٹینڈنٹ ہے، اور وہ بہت لوگوں نے تو اس کو وہ جیل کرنل کے حوالے سے جو باتیں کی جاتی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، اس پر بھی بہت اس کی کریکشن کے ساتھ پوسٹ کیا ہے. لیکن یہ باوجود اس کارٹون کے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسی قسم کا حال نظر آ رہا ہے. اور کورٹ بالکل ہمیں عدالتیں یہاں پر معذرت کے ساتھ بے بس نظر آ رہی ہیں کیونکہ ان کے آرڈرز میں اسی طرح سے چھرا گھونپا جا رہا ہے، بٹ وہ کچھ کر نہیں پا رہی. وہ بالکل ایک ایسے، جب ایک انسان کو چاقو مارا جاتا ہے تو اس کی جو کنڈیشن ہوتی ہے عدالتوں کی کنڈیشن میرے خیال سے اس سے ورس ہے کہ آپ مردے کو ہی چاقو مار کے بار بار ٹیسٹ کر رہے ہیں لیکن وہ نہیں ہلے گا، بھائی نہیں ہلے گا. کرونالوجی آف ایونٹس میں ذرا آپ کو ریل کو بتاتی چلوں. RO جو ہے وہ 9 فروری کو ہی ایشو کرتا ہے نوٹس فار کنسالیڈیشن آف ریزلٹس ان ریسپیکٹ آف NA-18 یعنی کہ NA-18 ہری پور کی سیٹ پر. 16 فروری 2024 کو الیکشن ٹریبیونلز جو ہیں وہ کانسٹیٹیوٹ ہوتے ہیں. 17 فروری 2024 کو الیکشن کمیشن نوٹیفیکیشن جاری کرتا ہے ایز ریٹرن کینڈیڈیٹ. 2 اپریل 2024 کو اسپیکر نیشنل اسمبلی نوٹیفیکیشن ایشو کرتے ہیں لیڈر آف دی اپوزیشن کا. 17 اپریل 2024 کو ٹائم بارڈ فرام دا نوٹیفیکیشن آف ECP ایز ریٹرن کینڈیڈیٹ. 17 اپریل کو
अब आप देखें 11 मई को 2024 में बाबर नवाज खान साहब जो हैं वो अपनी इलेक्शन पिटिशन ईसीपी में फाइल करते हैं 11 मई को। ये इलेक्शन को गुजरे हुए टाइम हो गया अभी, और उनकी जो ये पिटिशंस होती हैं ये टाइम बार्ड हो जाती हैं, ये पास्ट या क्लोज ट्रांजैक्शन होंगी, तो ये किस तरह से ईसीबी इसको टेकअप कर सकता था, इसको इन्वेस्टिगेट कर रहा था, उसकी ज्यूरिसडिक्शन नहीं बनती थी ये। और आप इमेजिन करें कि मतलब जिस तरह से ये मामलात को ये अनलॉफुल तरीके से चलाया जा रहा है, मेरे ख्याल से एक नया ये कानून जो है शायद तश्कील दे रहे हैं, ये लिख रहे हैं, क्योंकि अब अदल इंसाफ अब हमारे मेरे ख्याल से तारीख के हमें औराख में ही मिल पाएगा। उमर अयूब खान साहब जो हैं वो रिप्लाई देते हैं 10 जून को 2024 को, जो पिटिशन बाबर नवाज खान साहब की जानिब से फाइल की जाती है। वो जवाब देते हैं रिट पिटिशन बिफोर द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अंडर 39(3), और उसके बाद 18 जून को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिट पिटिशन जाती है अंडर आर्टिकल 199 और अगेंस्ट ईसीबी जुरिसडिक्शन। 26 जुलाई को इस्लामाबाद हाई कोर्ट का पहला ऑर्डर आता है, रिस्ट्रेन करता है वो ईसीपी को आगे फर्दर प्रोसीडिंग्स करने से। अचानक से जो ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट हरकत में आया है और ईसीपी को फिर पावर कराया गया है या एम्पावर करने की कोशिश की गई है कि आपके रोल को फिर एक दफ़ा हम ज़रा थोड़ा रोशन करते हैं, थोड़ा उजागर करते हैं और आप फिर हरकत में आइए। फिर पूरी स्टेट मशीनरी इस वक्त नज़र आ रही है, कोर्ट्स, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एंड द एंटायर स्टेट मशीनरी, जो कि पीटीआई के ख़िलाफ़ ये इक़दामात मज़ीद अब उसमें एक तेज़ी नज़र आएगी, इनके पीछे जाया जाएगा। और ये उमर अयूब खान साहब के साथ ये हो क्यों रहा है? ये हो इस वजह से रहा है कि उमर अयूब खान साहब चुप नहीं कर रहे। उमर अयूब खान साहब अपनी हर तकरीर में किस तरह से एजेंसीज़ को, मुल्की इदारों को उनके कॉन्स्टिट्यूशनल रोल में रहने की तंबीह कर रहे हैं। सिंध के पानी किस तरह से पीपल्स पार्टी ने बेचा है, वो बार बार रगड़ा लगा रहे हैं पीपल्स पार्टी को। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुश्किलात कम नहीं होती, यहाँ से मज़ीद ऐसा लग रहा है कि एक सीरीज़ ऑफ न्यू सेट ऑफ चैलेंजेस उनके लिए अवेट कर रहा है। लेट्स सी इस कमिंग वीक में, इस पूरे हफ्ते में किस तरह से डेवलपमेंट्स नज़र आती हैं। मंगल के रोज़ वकला की मुलाकात इमरान खान साहब से, कौन जा सकेगा, कौन जा नहीं सकेगा, और फिर जुमरात के रोज़ क्या इमरान खान साहब की बहनें और सियासी क़यादत उनसे मिल पाएंगे कि नहीं। अल्लामा इकबाल के 87th उनकी डेथ एनिवर्सरी पे स्पीकर नेशनल असम्बली अयाज सादिक साहब का एक कोट नज़र से गुजरा, जो कि अयाज सादिक साहब ने कहा कि इकबाल्स मैसेज ऑफ यूनिटी, सेल्फ इंडिपेंडेंस इज़ एन इटर्नल सोर्स ऑफ गाइडेंस फॉर मुस्लिम उम्मा। आप उनको इन ओकेजन्स पर याद तो कर रहे होते हैं, लेकिन थोड़ा सा आप उनके आइडियल्स पर अमल पैरा भी अगर हो जाए तो मेरे ख्याल से मुल्क में उसकी एक मुस्बत तब्दीली आना शुरू हो जाए। लिहाजा या तो इससे गुरेज करें, या तो फिर अगर आपने सही मानों में इम्प्लीमेंटेशन के साथ अगर आप मुल्क में मुस्बत तब्दीलियाँ लेकर आ रहे हैं, तो फिर आपको पूरा हक है कि आप इनको याद भी करें और इनके कोट्स भी आप आवाम को सुनाएं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, फीडबैक सजेशन से ज़रूर आगाह कीजिए।